بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وآله وصحبه الكرام أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باب أداء الخمس من الإيمان. حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن أبي جمرة قال كنت أقعد مع ابن عباس يجلسني على سريره فقال أقم عندي حتى أجعل لك سهما من مالي، فأقمت معه شهرين، ثم قال إن وفد عبد القيس لما أتوا النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال من القوم ومن الوفد؟ قالوا ربيعة. قال مرحبا بالقوم وبالوفد غير خزايا ولا ندامة. فقالوا يا رسول الله إنا لا نستطيع أن نأتيك إلا في شهر الحرام، وبيننا وبينك هذا الحي من كفار مضر، فمرنا بأمر فصل نخبر به من وراءنا وندخل به الجنة. وسألوه عن الأشربة فأمرهم بأربعين ونهاهم عن أربعين. أمرهم بالإيمان بالله وحده. قال أتدرون ما الإيمان بالله وحده؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وقيام رمضان وصيام رمضان، وأن تعطوا من المغنم الخمس ونهاهم عن أربعين، عن الحنتم والدباء والنقير والمزفت وربما قال المقير. وقال احفظوهن وأخبروا بهن من وراءكم. إمام بخاري رضي الله تبارك وتعالى عنه أباب يقول سي ایک اور باب باندھا اور اس کے تحت ایک حدیث ذکر کی. باب یہ ہے باب اداء الخمس من الایمان. یہ باب ہے اس بات کے بیان میں کہ مال غنیمت کا پانچواں حصہ ادا کرنا یہ ایمان کے شعبوں میں سے ایک شعبہ ہے. اس کے تحت حدیث لائے اپنی سند سے. سند کا ترجمہ یہ ہے حدثنا علی بن الجعد. امام بخاری فرماتے ہیں اپنے شیخ علی ابن جاد سے بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم سے حدیث بیان کی علی ابن جاد نے. وہ کہتے ہیں اخبرنا شعبہ عن ابی جمرہ، ہم کو خبر دی شعبہ ابن حجاج نے. اب شعبہ ابن حجاج نے اپنے اوپر کے رابی سے انا کیا، یعنی ان کہا، حدثنا اخبرنا نہیں کہا. شعبہ ابن حجاج شعبہ نے کہا، علی ابن حجاج نے کہا کہ ہم سے خبر، ہمیں خبر دی شعبہ نے. شعبہ روایت کرتے ہیں ابو جمرہ سے. ابو جمرہ جیم مفتوحہ کے ساتھ
उसके बाद मीम है, फिर रे मफ्तूहा, आखिर में हे है। ये अफराद, ये नाम अफराद में से है। इस नाम का बुखारी में कोई और रावी नहीं है, ये अबू जमरा ही है। और इनके अलावा जो रावी हैं वो अबू हमजा हैं। हे हाय होती और मीम अर्जे के साथ, वो कितने लोग, शोभा इब्न हज्जाज सात रावियों से हदीस रिवायत करते हैं, सब के सब अबू हमजा हैं, सिवाय इनके कि इनका नाम अबू जमरा है। अजब मुतलक बोलते हैं, और जब मुतलक बिला निस्बत अबू जमरा बगैर नसब के बोलते हैं तो ये अबू जमरा यही हैं। जब अबू जमरा अन इब्ने अब्बास जब बोलते हैं, अब अबू जमरा का इतलाक करते हैं बेनसब के, तो यही अबू जमरा मुराद हैं। और जब अबू हमजा कोई रावी अबू हमजा होता है जो इब्न अब्बास से रिवायत करे तो उसका नाम और उसके वालिद का नाम और उसके का वस्फ वो सब बयान करते हैं। अबू जमरा से रिवायत किया, अबू जमरा कहते हैं कुंतो अक़ुदु मा इब्न अब्बास, मैं हजरत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हुमा के साथ बैठा होता था। ये मुझको हुक्म देते तो मैं इनके साथ उनके पलंग पर उनके साथ मैं बैठता था, मुझको अपने साथ अपने पलंग पर बिठा दे। तो एक दिन मुझसे कहा अकीम इंदी, मेरे साथ कुछ अरसे रहो, यहां तक के अपने माल से मैं तुम्हारे लिए कुछ हिस्सा मुकर्रर करूं। फकम तो माऊ शहरन तथे इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु के साथ दो महीने रहा। यहां पर इंदहू नहीं कहा बल्कि कहा अकम तो माऊ, मुबालगा के तौर पर कि मैं उनके साथ दो महीने बहुत करीब रहा। फिर एक मरतबा उन्होंने यह हदीस बयान की है, जब अब्दुल कैस कबीला अब्दुल कैस का वफद हुजूर सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो हुजूर ने फरमाया मन القوم, आने वाले लोग किस कौम से हैं, या ये फरमाया कि आने वाला वफ़द कौन किस कबीले का है, कौन सी कौम है, ये शक के राबी है। उन्होंने कहा कि हम बनू रबीआ हैं। फरमाया मरहबम बिल कौम और बिल वफ़द, ये भी शक के राबी है, कौम को खुश आमदीद या वफ़द को खुश आमदीद शक के राबी है। गैरा खज़ाया वला नदमा, ना तो वो दलील हों और न पछताएं। वो बोले या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, ए अल्लाह के रसूल, हम आपकी खिदमत में सिवाय पहरे हराम के
रजब मुराद है या हुरमत वाले महीने जिनमें दस्तूर ये था कि अरब उन महीनों को हुरमत पहचानते थे और उसमें जंगो जिदार से बाज रहते थे, वो शव्वाल, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हज ये तीन मुतवाली हैं और एक रजब है जो फर्द है। तो अब यहां पर या तो जिनसे शहर मुराद है या एक मुअय्यन महीना मुराद है, इस तौर पर रजब या हुरमत वाले महीनों में से कोई महीना हमारे दरमियान और आपके दरमियान मुदर कबीले के कुफार की यह बस्ती पड़ती है, तो हमें एक ऐसी बात फैसल बता दीजिए जो हक और दरमियान के हक और बातिल के दरमियान तमीज करने वाली हो या जो बात मुफस्सल हो, जिसका बयान मुफस्सल हो। हम उसकी खबर उन लोगों को दे दें जो हमारे पीछे हैं और उस पर अमल करके हम जन्नत में दाखिल हों। अब इन लोगों ने हुजूर सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम से कुछ मशरूबात के बारे में पूछा जो खास बर्तनों में खजूर वगैरह पानी में डाल करके वो मशरूबात तैयार किए जाते थे, तो उन खास मशरूबात के बारे में सवाल हुआ या उनके बर्तनों के बारे में। तो अनिल अशरबा से पहले या तो मजाक महजूब है या अन अयतिल अशरबा मशरूबात के बर्तनों के बारे में या अशरबा मुख्तलिफा मुख्तलिफ मशरूबात के बारे में, तो यहां पर या तो सिफत महजूफ है या उससे पहले जो है मजाक महजूफ है। तो अब हुजूर ने उनको चार बातों का हुक्म दिया और चार बातों से मना फरमाया। हुजूर ने उनको हुक्म दिया कि तन्हा एक खुदा पर ईमान लाएं। फिर सरकार ने पूछा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अल ईमान बिल्लाह वहदा, तन्हा एक खुदा पर ईमान लाने का मतलब क्या है? क्या सिर्फ अल्लाह को मान लेना काफी है? नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के मबूस होने के बाद क्या सिर्फ अल्लाह को मान लेना काफी है? क्या सिर्फ अल्लाह अल्लाह कर ले आदमी और जन्नत में चला जाएगा, या अल्लाह को एक अकेले अल्लाह को मानने का माना जो है इस मफहूम में कोई और शर्त भी है? तो हुजूर ने उसकी तफसीर की, फरमाया जानते हो क्या ईमान बिल्लाह तन्हा अल्लाह को मानने का मतलब क्या है? वो बोले अल्लाह रसूल आलम, अल्लाह और उसका रसूल जाने। ये सहाबी थे, वहाबी नहीं थे। वहाबी के धर्म में यह है कि गैब खुदा जाने, रसूल को क्या खबर है। लेकिन ये सहाबी थे, हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु तबारक व तआला से इंतजार की अल्लाह जाने
اور اس کا رسول جانے. تو علم کو ان لوگوں نے اللہ اور اس کے رسول سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم میں دو ذات منحصر کر دیا کہ اللہ جانے, یعنی بغیر کسی کے بتائے خود اللہ تبارک و تعالی علم جانے, غیب جانے. تو اللہ کا غیب جاننا جو ہے وہ کسی کی عطا سے نہیں ہے, بغیر کسی کے دیے اللہ خود غیب جانتا ہے. وہ رسول ہو اور اللہ کا رسول جانے اللہ کے دیے سے. اور یہاں پر انہوں نے جو ہے اس میں رسول کی ذات میں جو ہے غیب کو منحصر کر دیا. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ مطلب اس کا یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ اصالتن محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کا منصب یہ ہے کہ اصالتن اللہ تبارک و تعالی کے دربار سے بلا واسطہ جو ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کو علم غیب عطا ہوتا ہے. ان کے واسطے سے انبیاء کو, مرسلین کو, اولین کو, آخرین کو اور ہم امت محمد الرسول اللہ کو علم غیب عطا ہوتا ہے. تو یہاں پر یہ نقطہ ہے. تو انہوں نے یہ کہا کہ اللہ جانے اور اس کا رسول جانے. اور یہ عقیدہ جو ہے اس سے پتا لگا کہ اہل سنت والجماعت کا جو عقیدہ ہے یہ وہ عقیدہ ہے جس کو آج کہا جاتا ہے بریلویت. یہ جب بریلویت اور دیوبندیت کے جو ہے الگ الگ جو ہے گروپ نہیں تھے, جب سے یہ عقیدہ اہل سنت والجماعت کا جو ہے چلا آ رہا ہے, صحابی یہ صحابی کا عقیدہ ہے اور یہی عقیدہ جو ہے وہ اعلی حضرت امام اہل سنت والجماعت کا ہے اور تمام سنیوں کا ہے. اب سرکار نے تفسیر کی شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. تنہا اللہ کو ماننے کا معاملہ یہ ہے کہ اس کے لیے ایک شرط ہے. وہ شرط یہ ہے کہ تم گواہی دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. یہ تو ہو گئی توحید. اور اس کے مقبول ہونے کی شرط کیا ہے؟ یہ گواہی دو کہ محمد رسول اللہ, کہ محمد اللہ کے رسول ہیں. جب تک یہ نہیں کہو گے ایمان باللہ نہیں ہو سکتا, اللہ آپ کو ماننے والے نہیں ہو سکتے. ہاں یہ کہا جاتا ہے. اور بہت ساری احادیث میں مطلق آیا کہ ان تؤمن باللہ, کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ. اور ایک حدیث پہلے گزری کہ عمر تو اقاتل الناس حتى يشهدوا ان لا اله الا الله, کہ مجھے حکم ہوا ہے کہ لوگوں سے میں جنگ کروں یہاں تک کہ وہ گواہی دیں کہ اللہ کا کوئی معبود نہیں. بہت جگہ پر صرف اللہ تبارک و تعالی پر ایمان کا ذکر ہے اور محمد رسول اللہ پر ایمان کا ذکر نہیں ہے. تو اس سے پتہ لگا جو علماء اہل سنت والجماعت کہتے ہیں کہ یہ جو ہے کلمہ جو ہے یہ مرکب ہے. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اس کے دو جز ہیں. اور جو ہے ایک جز جو ہے دوسرے یہ لا الہ الا اللہ یہ پورے کلمے کا عالم ہے. لا الہ الا اللہ جو ہے اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ صرف ایک اتنا ٹکڑا کہہ لو اور بات ہو گئی, بلکہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جب تک نہیں کہے گا تو ایمان نہیں ہوگا. جب تک لا الہ الا اللہ بعد محمد صلی اللہ نہیں کہے گا تو ایمان نہیں ہوگا. تو یہاں پر یہ جو علماء کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ یہ علم ہے پورے کلمے کا, اس احادیث کے تیور سے گئے یہ پتا لگا کہ سرکار نے بھی یہ فرمایا کہ ایمان باللہ وحدہ, تنہا اللہ تبارک و تعالی کو ماننے کا معاملہ یہ ہے کہ اللہ کی اللہ کی وحدانیت پر ایمان لائے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک کے واسطے سے اور ان کو اللہ کا رسول جانے. نمازوں کو قائم کرے, وہ ایتا زکات نماز اور زکات دے, اور رمضان کے روزے رکھے, اور یہ چار بتانے کے بعد جو ہے پانچویں بات سرکار نے اور زیادہ بتائی کہ وانتو عطو من